یار لائف چلو نا یار، نہیں نا وہ تو تمہاری پریکٹس ریکارڈ ہو رہی ہے نا، کیسے پریکٹس کر رہے ہیں لوگ لائف جا رہے تھے پہلے، لائف تو ویسے بھی ریکارڈ ہوگا۔ اس وقت ہم لوگ مائے کلاچی روڈ سے ہوتے ہوئے جا رہے ہیں سی وی او کی جانب۔ اس وقت ہم لوگ مائے کلاچی روڈ فخر الدین پہ کلاچی روڈ فخر الدین مائے کلاچی روڈ سے ہوتے ہوئے سی وی او کی طرف جا رہے ہیں۔ بالکل ہمارا قافلہ، ہمارا قافلہ رواں دوا ہے۔ ہمارے قافلے میں موجود ہے شوکر جو کہ ہمارے ڈرائیور ہے، اور یہ نواز بھائی جو کہ ہمارے پروڈیوسر ہیں، اور یہ موبائل فون کو رسید پہ رہا ہمارا شرما۔ چلو یار اب لائیو ہو جاؤ بس، چلو لائیو ہو جاؤ۔ لائیو جگہ تو ختم ہو گئی تھی، لائیو تو ابھی ہے نہیں، روڈ بھی گیا، نیا روڈ آئے گا اس کو پھر نام نہیں آئے گا۔ یہ مائی کلاچی ہے، مائی کلاچی۔